یہ بھی نہیں کہ اس کو کوئی غم تو نہیں تھا یہ بھی نہیں کہ اس کو کوئی غم تو نہیں تھا روتا تھا مگر مائل ماتم تو نہیں تھا روتا تھا مگر مائل ماتم تو نہیں تھا اور لڑنے کی اجازت نہ ملی کرب و بلا میں لڑنے کی اجازت نہ ملی کرب و بلا میں اس غم سے بڑا اس کو کوئی غم تو نہیں تھا اس غم سے بڑا اس کو کوئی غم تو نہیں تھا اور یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم علی عصیاننا مجبورا تم اعمالنا زمبم و تم ام و ظلم آقا کریم لجپال کی بارگاہ میں حدیہ محبت و عقیدت حسان بزم سراجیہ نعت کونسل جناب محترم محمد ظفر قادری صاحب سگے سراجیہ تشریف لائیں اور آقا حسین لجپال کی بارگاہ میں حدیہ محبت با آواز بلند حضور کی بارگاہ میں اول سے لے کر آخر تک سب حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سڑے مہمان نعت خان تشریف فرما ہیں انتہائی مختصر حاضری ہے درود پاک بآواز بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله اس کا منصب بھی تھا امامت کچھ اس کا منصب بھی تھا امامت کچھ اس کا لہجا مکین ہوگا خدا نے ہے معصوم بنا وہ عصمتوں کا امین ہوگا لو آب سلیول لہو علی کا لو آب سلیول لہو علی کا بطول کی گود حسن شبل یہ ساری چیزیں ملا کے سوچو حسین کتنا حسین ہوگا حسین کتنا حسین ہوگا حسین کتنا کتنا حسین ہوگا اور تم کس کے ساتھ اٹھو گے محشر کی بھیڑ میں تم کس کے ساتھ اٹھو گے محشر کی بھیڑ میں ڈھونڈو کوئی وسیلہ آرام و چین کا اور ہم لوگ پوری یقین ہے ہم لوگ پوری یقین ہے حضور بخشش کے واسطے ہم لوگ پر یقین ہے بخشش کے واسطے
ہوگا ہمیں نصیب سہارا حسین کا ہم لوگ پر یقین ہے بخشش کے واسطے ہم لوگ پر یقین ہے بخشش کے واسطے ہوگا ہمیں نصیب سہارا حسین کا شاہ نصیر الدین نصیر کا کلام اور حضور کا پسندیدہ کلام غم شبیر کا یوں دل پہ اثر ہے کہ نہیں ہے غم شبیر کا یوں دل اثر ہے کہ نہیں ہے اور غم شبیر کا یوں دل پہ اثر ہے کہ نہیں ہے جو بھی آنسو ہے وہ مانے دے گوہر ہے کہ نہیں ہے جو بھی آنسو ہے وہ مانے دے گوہر ہے کہ نہیں ہے اور جس نے قرآن حق پہ جس نے قربان کیا خود کو رضائے حق پہ وہ بشر خلق میں مافوق بشر ہے وہ بشر خلق میں مافوق بشر ہے کہ نہیں ہے وہ بشر خلق میں مافوق بشر ہے کہ نہیں ہے اور دل میں گرے دل میں اور دل میں گرے دار حسین کا گزر ہے کہ نہیں ہے دل میں گرے دار حسین کا گزر ہے کہ نہیں ہے شیوائے صبر و تحم مل پہ نظر ہے کہ نہیں ہے اور آخری دو شعر چونکہ وقت تھوڑا ہے رقبے دو شنبی آل ای باپو ربط
تو یہی شبیر ہے ظالم کو خبر ہے کہ نہیں ہے یہی شبیر ہے ظالم کو خبر ہے کہ نہیں ہے نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوث بھائی بیٹھ جائے یہی شبیر ہے ظالم کو خبر ہے کہ نہیں ہے اور آج تک سو دشت کا ذرا آج تک ہے سوگ میں ہے دشت کا ذرا کربلا ان کے لیے خاک بسر ہے کہ نہیں ہے اور میرے دل میں ہم کی سبت نبی کے جلوے میرے دل سبت نبی کے جلوے رشک فردوس نصیر آج یہ گھر ہے کہ نہیں ہے رشک فردوس